السلام علیکم، میں ہوں ریان اور آپ دیکھ رہے ہیں ریان ٹیک ٹپس۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ آپ لوگ وائی فائی یا انٹرنیٹ کی اسپیڈ کیسے چیک کر سکتے ہیں اپنے موبائل یا لیپ ٹاپ کمپیوٹر کسی سے بھی۔ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں تو پلیز اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھتے رہیے گا۔ اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، یہ میرا یوٹیوب چینل ہے، آپ یہاں سے اس پہ ریڈ بٹن پہ کلک کر کے سبسکرائب کر دیجئے اور برابر ہی میں بیل آئیکن ہوگی، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے گا۔ بیل آئیکن کو پریس کرنے سے فائدہ یہ ہوگا کہ میرے آنے والی تمام ویڈیوز آپ باخبر رہیں گے۔ اور پلیز آپ ایک دفعہ میرے چینل پہ لازمی وزٹ کریں، میرے چینل پہ بہت ساری ویڈیوز ہیں جن میں سے آپ کی کوئی نہ کوئی کام کی ویڈیو ضرور ہوگی، اور میں ریگولر ایک نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں۔ تو پلیز آپ ایک دفعہ میرے چینل پہ لازمی وزٹ کریے گا۔ اوپر فیس بک پیج اور گوگل پلس کے لنک دیے ہوئے ہیں، آپ یہاں سے لائک اور فالو کر دیجئے، کیونکہ میں وہاں پر بھی پوسٹ کرتا رہتا ہوں جن سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ پہلے میں آپ کو موبائل میں کر کے بتا رہا ہوں، لوگ زیادہ تر موبائل یوز کرتے ہیں، موبائل میں کیسے چیک کر سکتے ہیں آپ اپنے انٹرنیٹ کی اسپیڈ، تو اس ایپ کا میں بعد میں نام بتاؤں گا، پہلے اس کو یوز کرنے کے بارے میں بتا دوں۔ اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ بگن ٹیسٹ پہ کلک کر دیجئے، یہ آپ کے انٹرنیٹ کی اسپیڈ چیک کر رہا ہے۔ سب سے پہلے یہ ڈاؤن لوڈنگ اسپیڈ چیک کر رہا ہے، یہ بھی ڈاؤن لوڈنگ اسپیڈ چیک ہو رہی ہے اس کی، اس کے بعد یہ اپ لوڈنگ اسپیڈ چیک کرے گا۔ ڈاؤن لوڈنگ اسپیڈ کمپلیٹ ہو گئی، 9.72 Mbps ہے۔ اب اپلوڈنگ اسپیڈ اس کی چیک ہو رہی ہے موبائل کے ذریعے، تو ابھی اس نے اپلوڈنگ اسپیڈ بھی اس نے دے دی ہے، 2.21 Mbps اس نے اپلوڈنگ اسپیڈ دی ہے۔ تو آپ اس ایپ کے ذریعے اپنے موبائل سے چیک کر سکتے ہیں آسانی سے اپنے انٹرنیٹ کی اسپیڈ۔ آپ اسپیڈ چیک ڈاٹ نیٹ جب سرچ کریں گے تو اوپر سب سے اوپر جو آپ کو اپلیکیشن نظر آ رہی ہے اسپیڈ ٹیسٹ ڈاٹ نیٹ، اس کی 4.4 ریٹنگ اور 50 ملینز ڈاؤن لوڈ ہیں اس کے، تو یہ بہترین ایپ ہے، آپ اس کو انسٹال کریں اور یوز کریں موبائل میں انٹرنیٹ کی اسپیڈ چیک کرنے کے لیے۔ اب میں آپ کو کمپیوٹر کا بتا دوں، آپ اپنے کمپیوٹر میں یا لیپ ٹاپ میں اس میں سرچ کریں انٹرنیٹ اسپیڈ ٹیسٹ، سب سے اوپر والا جو لنک ہے وہ ایپ والی طریقہ ہے، اس میں جس طریقے سے میں نے ابھی موبائل میں آپ کو کر کے دکھایا تھا ٹیسٹ، اسی طریقے سے آپ وہاں پر بھی کر سکتے ہیں اوپر والے لنک سے۔ تو میں آپ کو دوسرا لنک کھول کے بتا دیتا ہوں، یہ تیسرا والا جب آپ لنک کھولیں گے تو یہ بھی بہت اچھا ہے، یہاں سے بھی ٹیسٹ آسانی سے آپ کر سکتے ہیں کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ میں۔ تو یہاں پر آ کے آپ اسٹارٹ پہ کلک کریں گے تو سب سے پہلے یہاں پر بھی ڈاؤن لوڈنگ اسپیڈ ہے آپ کو بتائے گا، چیک کر رہا ہے، اس کے بعد ہی اپ لوڈنگ اسپیڈ دیکھے گا۔ اب یہ ڈاؤن لوڈنگ اسپیڈ چیک کر رہا ہے، اس نے ڈاؤن لوڈنگ اسپیڈ اس نے چیک کر لی ہے اور یہ اپ لوڈنگ اسپیڈ ابھی چیک کر رہا ہے، اس نے اپلوڈنگ اسپیڈ بھی چیک کر لی ہے۔ دوسرا جو لنک ہے یہ بھی بہترین ہے، یہاں سے آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں آسانی سے، اس میں بس ڈاؤن لوڈنگ اسپیڈ آپ کی چیک کری جائے گی، 7.0 Mbps اس کی اسپیڈ بتا رہا ہے۔ ان ویب سائٹ کے ذریعے آسانی سے کمپیوٹر میں آپ انٹرنیٹ کی اسپیڈ چیک کر سکتے ہیں، اور ایپ میں نے آپ کو بتائی وہ بہترین ایپ ہے، اس کے 50 ملین ڈاؤن لوڈز ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پلیز جلدی سے اس ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اگر آپ کی اس ویڈیو سے تھوڑی بھی ہیلپ ہوئی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک لازمی کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہم سبسکرائب کرنے سے ہمیں حوصلہ ملے گا اور ہم اچھی اچھی آپ کے لیے ویڈیوز بنائیں گے۔ تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور اوپر فیس بک اور گوگل پلس پہ لائک اور فالو بھی کر دیجیے گا۔ اب پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کہ اپنا خیال رکھیں۔ میں ہوں علی ریان، آپ دیکھ رہے تھے ریان ٹیک ٹپس۔ السلام علیکم۔ yeah.